आसमान को छूने वाली बिल्डिंग बनाने वाला कोई मुल्क है तो उसको यूनाइटेड अरब अमीरात कहते हैं। उसका जो शेख है और दुनिया की सबसे कीमती शहर अबू धाबी है, यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी, कैपिटल ऑफ यूनाइटेड अरब अमीरात। उस राजधानी के अंदर 27 एकड़ जमीन फ्री में मिस्टर प्राइम मिनिस्टर मिस्टर मोदी को वहां के शेख ने, मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयानी ने फ्री में गिफ्ट कीजिए, लीजिए मोदी जी। क्यों? आप कहेंगे कि यूनिवर्सिटी बनाने के लिए, मदरसा बनाने के लिए नहीं, बुत परस्ती के लिए, मंदिर बनाने के लिए सन 2018 और 19 में वो जमीन दी थी फ्री में। तब मैंने आवाज बुलंद की थी तो इस देश के हमारे अहले हदीस मकतबे फिक्र के भाई, हमारे शेर शाहवादी बिरादरी के लोगों ने कहा कि अब्दुल्ला झूठ बोलता है, इनके खिलाफ बाइकाट करो। पर्चे निकाले गए थे, आज कहां गए तुम्हारे पर्चे? निकालो। अगर अब्दुल्ला झूठ बोलता है तो जुबान काट दो और जाओ 1.5 महीना पहले 770 करोड़ रुपए लगाकर उस जजीरतुल अबू धाबी के अंदर में बाज़ाब्ता मंदिर का निर्माण किया गया, उसका उद्घाटन और उसकी शुरुआत की गई। वहां पर पूजा और प्रार्थना और बुत परस्ती की शुरुआत हुई। मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयानी भूल गए तुम जजीरतुल अरब कौन सी जगह है जहां नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानियों की चीखें वहां पर मौजूद है, सहाबाए कराम का खून बहा है, हजरत बिलाल हबशी की चीख मौजूद है, हजरत खब्बाब बिन अरत के वो पीठ के गोश्त से टपक टपक कर जो चर्बी टपक टपक कर जो अंगारे बुझ गए, आप वो भूल गए। अल्लाह के नबी के रास्ते में कांटे बिछाए गए, सहाबाए कराम के मुकद्दस कदम पड़े हैं वहां पर। और जाल हक व ज़ाक़ल बातिल, अल्लाह के नबी पढ़ पढ़ कर एक एक बुत का सफाया किया था, लेकिन आज फिर आप उसी कदम पर हो, उसी बुत परस्ती को फरामानी दे रहे हो। अल्लाह कभी आपको माफ नहीं करेगा। इन्हीं अमाले बद की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इन जालिमों को मुसल्लत किया है पूरी दुनिया के अंदर। इसीलिए अपने अमल को सुधारने की जरूरत है। अगर आपका अमल अच्छा होगा, जमीन पर अमल अच्छा होगा और जुबान के अंदर ताकत होगी और आपका रिश्ता अल्लाह से मजबूत होगा तो इंशाअल्लाह जमीन पर आप दुआ करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला आसमान पर आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। अब पता है क्या कहा उन्होंने कहा कि अरे जिस नबी ने 23 साल में सारी बुराइयां मौजूद थी, 23 साल में ऐसा माहौल बना दिया उन्होंने कि 1 लाख तकरीबन 25,000 यानी 1.25 लाख ऐसे सहाबाए कराम को उन्होंने तैयार किया कि हर आन अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार रहा करते थे। तो आखिर कौन सा मूल मंत्र है वो मोहम्मद का? हम क्यों नहीं कर सकते उस पर अमल? उन्होंने कहा कि ढूंढो, तहकीक करो। जब तहकीक की गई तो यहूदी ने पेश किया, उन्होंने कहा कि फ्रॉम द स्काई टू द अर्थ, जमीन पर सबसे पहला जो पैगाम रब का है वो यह है इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। तो ये यहूदी जो थे तो उन्होंने फौरन रिजल्ट निकाल लिया कि इक़रा व्हाट इज मीन व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इक़रा? इक़रा का मतलब क्या है? कहा कि इक़रा का मतलब आता है पढ़ना। फौरन उन्होंने माइंड में बिठाया कि पढ़ने से, तालीम से तकदीर बदली जा सकती है। जब नबी को इस्लाह करने, जब अल्लाह को इस्लाह करना था, उस बुराई से लोगों को निकालना था, तो नमाज के बारे में ऑर्डर नहीं किया, अकीदे के बारे में भी ऑर्डर नहीं किया, ज़कात रोजे के बारे में ऑर्डर नहीं किया। सबसे पहले का पढ़ो इक़रा। तो इन यहूदियों ने सिर्फ इक़रा पर अमल किया, आगे छोड़ दिया बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान में, इसको आगे नहीं लिया उन्होंने कहा बस हमको पढ़ना है। तो यही वजह है कि यहूदियों ने इतनी तालीम हासिल की, आज दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा इंसान दुनियावी सतह पर एक यहूदी होता है। एक यहूदी शादी नहीं करते वो चलेगा, लेकिन अगर वो ग्रेजुएट ना हो, अगर वो MBBS, MD, PhD, MTech, BTech अगर ये डिग्री ना हो, बेकार। और जब आदमी तालीम हासिल करता है तो भले ही छोटा हो, जात और बिरादरी का महान बन जाता है। पता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वाकया मालूम है ना?
جب اس دیش کو ایک قانون संविधान बनाने की जरूरत थी तो पंडित जवाहरलाल नेहरू कहाँ पहुंचे? लंदन पहुंचे और वहां पर जाकर कहा वहां के चांसलर से कि आई नीड अ नॉलेजफुल पर्सन, कि सर मुझे एक ऐसा आदमी दीजिए, हमारे देश को संविधान लिखना है, कानून लिखना है। उन्होंने कहा कि डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, व्हाई डिड यू कम हियर फ्रॉम द इंडिया? क्यों आए तुम इंडिया से? तुम्हारे भारत में एक महान इंसान है, बहुत ज्यादा तालीम। डॉक्टर पंडित जी ने कहा कि कितनी तालीम होगी? डॉक्टर होगा, पीएचडी किया हुआ होगा, एमटेक होगा, बीटेक होगा। उन्होंने कहा कि नहीं, 2-3 डिग्री नहीं है उस बंदे के पास, 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं। पंडित जवाहरलाल नेहरू वो आदमी 12 डिग्रियों का मालिक है, 12 डिग्री उसके पास है। जाओ, का नाम क्या? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पास आए, भारत को संविधान, खूबसूरत संविधान लिख करके दिया। ब्रह्मनिज्म के अकीदे के एतबार से जाइए तो वो नापाक है, शूद्र है। शूद्रो ब्रह्मणतामिति ब्रह्मणश्चैति शूद्रताम क्षेत्र ययाति वित्रत्वम विघादवीच्यम तथे चच एके बात्रपते परजानाम कथम पुनर्जत कीर्त परभेद। एक लंबा मंत्र है जिसके अंदर कहा गया कि पैदाइशी एतबार से कोई नापाक नहीं होता है, बल्कि उनका काम, उनका कार्य पाक या नापाक होता है। इसको एक्सप्लेन करेंगे तो बड़ा लंबा जाएगा, लेकिन यह कहना था कि ब्रह्मनिज्म के एतबार से, मौजूदा वक्त के मिस्टर प्राइम मिनिस्टर के अकीदे के एतबार से वो अछूत है, नापाक है। लेकिन उनको महान किसने बनाया? महान उसको नॉलेज ने बनाया, तालीम ने उनको महान बनाया। तो इसीलिए यहूदियों ने कहा कि उठाओ कुरान, जिंदगी के अंदर तब्दीली करनी है तो कुरान को देखो। वो कुरान उठाते गए, पढ़ते गए, इक़रा पढ़ते गए, मेहनत की तालीम के ऊपर। आज पिछले 75 साल के अंदर अगर दुनिया पर किसी कौम की हुकूमत है तो जुडाइज्म की, यहूदियों की हुकूमत है। हम और आप उनके गुलाम हैं। आपके पास मोबाइल है, आईफोन है, मोटोरोला है, नोकिया है, सैमसंग है, मेड इन यहूदी। लाइफ बॉय इस्तेमाल करते, साबुन डिटॉल इस्तेमाल करते, लक्स इस्तेमाल करते, मेड इन यहूदी। सर्फ एक्सल सरफ यूज करते, एरियल यूज करते, टाइड यूज करते, मेड इन यहूदी। हर घर के अंदर टूथपेस्ट में कॉलगेट इस्तेमाल करते, ओरल बी ब्रश इस्तेमाल करते, मेड इन यहूदी। कलर में गार्नियर कलर इस्तेमाल करते, लॉरेल कलर इस्तेमाल करते, मेड इन यहूदी। लिप बाम इस्तेमाल करती हैं समाज की माए बहनें, फेयर लवली इस्तेमाल करती हैं, मेड इन यहूदी। हेड एंड शोल्डर शैम्पू में आला क्वालिटी, डव शैम्पू, हेड एंड शोल्डर, पेंटीन, मेड इन यहूदी। स्प्राइट पीते, थम्स अप पीते, कोका कोला पीते, 7 अप पीते, मेरिंडा पीते, मेड इन यहूदी। अब बताइए क्या कहेंगे आप जनाब? 780 प्रोडक्ट बनाया यहूदियों ने, 320 प्रोडक्ट भारत के अंदर उनका भेजा जाता है। पिज्जा, बर्गर, मेड इन यहूदी। बताइए, 2000 साल तक गुलामी करने वाली कौम आज दुनिया के अंदर बादशाह बनकर बैठी। दुनियावी सतह पर वो कामयाब हो गए, दुनियावी तालीम को अपनाकर। आपके पास तो जिस कुरान से उन्होंने प्रेरणा लिया है, वो कुरान तो आपका धार्मिक, आपकी मजहबी किताब है, आप उस पर अकीदा रखते हैं। हम मुसलमान क्यों कुरान से दूर हो गए? क्या वजह है? सिर्फ 1.5 करोड़ यहूदी है पूरी दुनिया के अंदर। कितने? 1.5 करोड़। और मुसलमान कितने पूरी दुनिया में? 1.5 अरब मुसलमान है पूरी दुनिया के अंदर। 1.5 अरब, ज्यादा ही होंगे, कम से कम, मिनिमम, मैक्सिमम 2 अरब, 1 अरब 98 करोड़ हो सकते हैं पूरी दुनिया में। सबसे ज्यादा दौलत कहां? सबसे ज्यादा दौलत जजीरतुल अरब में।
سب سے زیادہ دولت کے انبار UAE عرب امارات میں، لیکن عرب امارات کا شیخ غلام بنا بیٹھا بھارت کے مسٹر پرائم منسٹر کا، 3200 لوگوں کا قاتل جن کے لاشوں کے اوپر کرسی ڈال کر بیٹھا ہوا، 770 کروڑ روپے کے اندر یونائٹیڈ عرب امارات کے اندر بھویہ مندر کا نرمان کرنے والا وہ جزیرۃ العرب۔ آپ کہیں گے کہ مولانا ہم عالمی سطح کے مسلمانوں کا عمل بھی گندا ہو چکا، ہمیں قرآن سے ہم نے رشتہ توڑا، شریعت سے ہم نے اپنا رشتہ توڑا ہے، جس کی وجہ سے اللہ نے ان ظالموں کو مسلط کیا۔ یاد رکھیے وہ تو صرف 5000 حماس کے حافظ قرآن ہے جن کے بدولت اللہ نے اسرائیل کو گھٹنے پر لا کر کھڑا کیا۔ قرآن کی طاقت کے بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسرائیل کو ان کے اوقات یاد دلا دی۔ اسرائیل کون ہے؟ یہودی۔ دنیا کی سب سے مضبوط ڈیفنس سسٹم اسرائیل کے پاس، آئرن ڈوم اسرائیل کے پاس ہے، یعنی اگر کوئی ٹارگیٹڈ میزائل چھوڑتا ہے تو اس ٹارگیٹڈ میزائل کو آسمان میں نشٹ کرنے کی صلاحیت اسرائیل کے اندر ہے، امریکہ میں بھی نہیں۔ لیکن ان کے اس آئرن ڈوم کو بھی اگر کسی نے ناکام کیا ہے تو وہ 3000 حافظ قرآن ہے غزہ پٹی میں جو حماس کی گروہ کے اندر ہے۔ آج بھی قرآن میں وہ طاقت ہے، آج بھی قرآن میں وہ طاقت ہے۔ قرآن سے جوڑو تو صحیح، قرآن کی تلاوت تو کرو تو صحیح۔ میرے نوجوانوں، آپ کی زندگی APL BPL دیکھنے کے اندر نہیں ہے، آپ کی زندگی سلمان خان کے کمر کے لچک میں نہیں ہے، آپ کی زندگی عامر خان کی خوبصورتی میں نہیں، آپ کا رول ماڈل حضرت علی، آپ کا رول ماڈل ابو بکر صدیق ہے، آپ کا رول ماڈل امام مالک ہے، آپ کا رول ماڈل عثمان ذو النورین ہے۔ یہ بڑھاپے کی عمر میں نہیں آئے تھے۔ حضرت علی کو دیکھو تو 12 سال کی عمر میں اسلام کا جھنڈا تھام لیا تھا۔ حضرت عثمان کو دیکھو 20 سال کی عمر میں نبی کے پاس آ گئے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھو 35 سال کی بھری جوانی میں نبی کے پاس آ گئے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس، تمام مفسرین کا قلم اگر کہیں پر رکتا ہے، کسی اختلافی روایت اگر آ جائے، اگر امام عبداللہ ابن عباس کی روایت آ جائے تو سارے اختلافات دور ہو جاتے ہیں۔ تفسیر کا امام عبداللہ ابن عباس، ان کی عمر کتنی تھی؟ 15-16 سال کی عمر میں تفسیر کے امام بن گئے تھے۔ حضرت امام مالک کو دیکھو 17 سال کی عمر میں مدینہ المنورہ کے چیف جسٹس بن گئے تھے۔ اس امت کے فرعون اس امت کا فرعون ابو جہل کا خاتمہ اگر کسی نے کیا ہے تو 13 سال 14 سال کا دونوں جوان بچہ معاذ بن معوذ۔ آج ہمارا بچہ ہاتھوں میں موبائل لے کر کے پریشان ہو جاتا، ہمارے بچے کچھ نہیں بناتے، صرف فیس بک اور سوشل میڈیا کے اندر میں ID بناتے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، علماء کرام، علماء دیوبند، مولانا سالم چترویدی، انقلاب ہندوستان۔ میرے بھائیوں، میرے ساتھیوں، آج جو ہمارے مدارس، مساجد، ہمارے شریعت کو بدلنے کی جو باتیں ہو رہی ہے، اس میں مین ذمہ دار ہم مسلمانوں کا عمل بد ہے، برے اعمال ہیں۔ اتنے گناہ بڑھ گئے۔ ہماری ایک مسجد شہید کی گئی اس دیش میں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مسجد سپریم کورٹ کا آرڈر بعد میں آیا، اندر خانے میں بیٹھ کر کے ڈیلنگ ہوئی ہے باضابطہ۔ مسجد اقصی 1967 سے یہودیوں کے قبضے میں، مسجد اقصی جس کی برکت اور جس کی فضیلت قرآن کریم میں سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا۔ مسجد قرطبہ کلیسا میں بدل دیا گیا اس کو، چوتھی مسجد بھارت کے اندر بالکل دہلیز پر ہے، ایک کونا اس کا الاؤ کر دیا گیا ہے کہ بھئی اس کے اندر بت پرستی کی جا سکتی ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، ہمارے عمل بد کی وجہ سے یہودی جو طاقتور بنے ہیں وہ 3 باتیں ہم سے چرا لی۔ ایک تو یہ تعلیم، انہوں نے لفظ اقرا سے لیا، اس پر بہت محنت کی،
تو ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ گئے. دوسری چیز پتہ کیا لی انہوں نے؟ دوسری چیز نبی کی زندگی کے لیے. دوسری چیز اللہ کے نبی کی زندگی میں کیا تھی مہتو؟ 15 سال سے لے کر نبوت تک اللہ کے نبی کیا کرتے تھے؟ تجارت کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے؟ ہمارے جوانوں کے پاس 50,000 روپے ہو جائے تو مشورہ کرتے مجاہد صاحب ذرا بتائیے تو کس فون کا وہ سیلفی لینے والا کیمرہ بڑھیا آتا ہے؟ 50,000 روپے آ گئے میرے پاس، موبائل لینا ہے. یہودی بچہ کبھی بھی ایسا نہیں کرتا. اگر اس کے پاس 50,000 روپے ہوتے تو وہ اس فکر میں ہوتے کہ 50,000 کو 50 لاکھ کیسے بنائے. آپ کے پاس 1 لاکھ روپے ہوتا ہے تو بھئی چلو کھپاچی خریدنے کے لیے ریٹ آف انٹرسٹ پوچھتے ہیں، بھیا قسطی میں کتنی 1 لاکھ جمع کر رہا ہوں، کتنے کی لون بھرنی پڑے گی، یہ سوچتے ہیں. کنگال ہو جاتے ہیں. 15 سال کی عمر سے لے کر اللہ کے نبی نے 40 سال کی عمر تک تجارت کی کہ نہیں کی بتائیے؟ اور اس تجارت کو کس نے اپنایا؟ یہودیوں نے. 780 پروڈکٹ بنا کر دنیا کو اپنے قبضے میں لے لیا. دیکھ لیجئے ساری چیزیں ہماری ہے، کاپی کون کر رہا ہے؟ یہودی کر رہا ہے. مفتی سعید احمد صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ میرے شیخ محترم، اور یہاں پر بہت سارے علماء کے شیخ ہوں گے جنہوں نے بخاری ان سے پڑھی، بخاری سے پہلے ترمذی ان سے پڑھی ہوگی. وہ فرماتے تھے کہ اگر کوئی کافر یا مشرک کسی سنت پر عمل کرتا ہے دنیا میں تو اس کو دنیا میں اس پر عمل کرنے کی وجہ سے اس کو اس کا رزلٹ اللہ ضرور اس کو دیتا ہے. ثواب الگ بات ہے کہ کل قیامت میں میدان حشر میں اس کو نہ ملے مرنے کے بعد، کیوں؟ اس کے لیے ایمان شرط ہے. لیکن اس کا اچھا رزلٹ کبھی کبھی اللہ دنیا میں عمل کرنے کی وجہ سے دے دیتے. ہمارے بھارت میں دیکھ لیجئے آر ایس ایس ہے، یونٹی ہے کہ نہیں؟ آر ایس ایس میں کتنی تنظیم، کتنے فریق ہیں؟ ایک بھی نہیں. ہمارے بھارت کے اندر دیکھ لیجئے ہر جگہ پر تنظیمیں بنی ہوئی الگ الگ. ایک تنظیم اگر آپ کے گاؤں میں کوئی بن گئی تو 1 سال کے بعد 2 ہو جائیں گی، 2 سال کے بعد 3 ہو جائیں گی. سر پٹول شروع ہو جاتے. حالانکہ اتحاد کا پیغام اللہ کے نبی کی زندگی کا حصہ، قرآن کا فرمان. تو بہرکیف یہ دوسری چیز لی. تیسری چیز کیا لی انہوں نے یہودیوں نے اللہ کے نبی کی زندگی سے؟ یہ یونٹی، اتحاد. اور 30 تنظیمیں ہیں یہودیوں کی، تعلیم پر، سوشل کام پر، جسٹس پر، ایجوکیشن پر، مذہب پر. وہ لوگ پیسہ خرچہ کرتے ہیں، اپنے دھرم پر بھی پیسہ خرچہ کرتے ہیں، اور دھرم کو پھیلانے پر وہ لوگ زور نہیں دیتے. اگر آپ جائیں گے کہ I want to convert my religion into the Judaism، میں یہودی بننا چاہتا ہوں، یہودی کہے گا نکل جائے یہاں سے ورنہ پٹائی ہوگی. اگر زیادہ پیچھے پڑ جائیں گے تو آپ کو چکن مٹن کھلا دیں گے کہ بھیا جائیے ہم یہودی نہیں بناتے. وہ دھرم پر محنت نہیں کرتے. لیکن یونٹی، ایجوکیشن، تجارت، اتحاد. اور یہ کن کی زندگی کا حصہ ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حصہ. میرے بھائیوں وقت میرے پاس تو نہیں ہے، ورنہ بہت زیادہ وقت ہوتا تو میں کرتا. لیکن سمجھیے کہ مجھ سے بہت بڑی ہستیاں یہاں موجود ہیں. میں تو طالب علم ہوں، اپنی زبان کی اصلاح کی غرض سے میں بول رہا ہوں. یہاں تو اکابرین بیٹھے ہوئے ہیں، گویا ان کے سامنے میرا کچھ بولنا، سورج کے سامنے چراغ کو آگے کرنا ہے، ان کو دکھانا ہے. لیکن پھر بھی کچھ بول دے رہا ہوں. آخر کے اندر ایک بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. ہم اور آپ دعا کیجئے اور اپنے عمل کو سدھاریے. اللہ تبارک و تعالی دعا اور عمل کے ذریعے سے ہی، عمل کے ذریعے عمل مضبوط کیجئے اور نڈر بن کر میدان میں نکل جائیے. انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ آپ کی مدد کرے. اور کسی پر اعتماد مت کریے کہ نہیں یہ جزیرۃ العرب والے آ جائیں گے، ترکی آ جائے گا، یہ ایران فرانس کے لوگ آئیں گے. سب سے زیادہ یہودی اور ڈس بلیور پیگن سے ہاتھ ملانے والے یہی جزیرۃ العرب والے ہیں. جزیرۃ العرب میں 10 ملک ہے، بحرین ہے، عمان ہے، قطر ہے، یونائیٹڈ عرب امارات. یونائیٹڈ عرب امارات نے پتہ کیا دعویٰ کیا؟ اگر پوری دنیا کو 10 دن تک بٹھا کر مجھے کھلانا پڑے میں کھلانے کے لیے تیار ہوں. میرے پاس اتنی دولت ہے. دولت کون سی ہے؟ پیٹرول، ڈیزل، سونا، چاندی، CNG گیس، مٹی کا تیل. یہ ساری چیزیں زمین سے نکلتی. کہاں پر؟ جزیرۃ العرب میں.
امریکہ کے پاس اتنی دولت نہیں، اسرائیل کے پاس اتنی دولت نہیں جتنی جزیرۃ العرب کے پاس ہے۔ اللہ کے نبی کے صدقے میں ان کو اتنا مالدار بنایا، لیکن سب سے زیادہ آرام پرست اگر کوئی ہے تو ان جزیرۃ العرب کے بعض وہ بادشاہ ہے جن کے وہ کارنامے ہیں کہ جن کو کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ ان سے رب کل قیامت میں پوچھے گا، سوال کرے گا۔